हेलो एवरीवन, वेलकम टू एचजी के गाइड्स। आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे फेलोशिप प्रोग्राम के बारे में जिसके थ्रू जो इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं वो अपना जो डिग्री प्रोग्राम है उसे स्टडी कर सकते हैं फ्रॉम चाइना। और ये जो फेलोशिप प्रोग्राम है ये एक फुल फेलोशिप प्रोग्राम है, यानी आप अपना जो फुल डिग्री प्रोग्राम है उसे स्टडी कर सकते हैं इस फेलोशिप प्रोग्राम के थ्रू। तो ना सिर्फ ये बल्कि आपको जो है डिफरेंट जो बेनिफिट हैं वो भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं इस फेलोशिप प्रोग्राम के अंदर। अगर आप इस फेलोशिप प्रोग्राम में सेलेक्ट हो जाते हैं तो हम डिटेल में बात करने जा रहे हैं कि जो ये फेलोशिप प्रोग्राम है जिसके थ्रू आप चाइना में जाकर स्टडी कर सकते हैं, ये फेलोशिप प्रोग्राम एक्चुअली क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं और एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स क्या है, डेडलाइन क्या है, कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी यूनिवर्सिटीज़ पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो इन सब चीज़ों को हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि फ़ेलोशिप प्रोग्राम एक्चुअली हमारे पास क्या है। तो जो फ़ेलोशिप प्रोग्राम चाइना की तरफ से इंटरनेशनल स्टूडेंट्स को ऑफ़र किया जा रहा है दैट इज़ येनचिंग एकेडमी फ़ेलोशिप प्रोग्राम। तो ये वो फ़ेलोशिप प्रोग्राम है जो कि पीकिंग यूनिवर्सिटी की तरफ से ऑफ़र किया जा रहा है। पीकिंग यूनिवर्सिटी इज़ वन ऑफ द पॉपुलर यूनिवर्सिटी ऑफ चाइना। तो उसकी तरफ से येनचिंग एकेडमिक जो फ़ेलोशिप प्रोग्राम है वो ऑफ़र किया जा रहा है। तो आपने क्या करना है कि सिंपली सर्च करना है येनचिंग एकेडमी फेलोशिप। तो इसको आपने सर्च करना है एंड आफ्टर सर्चिंग दिस आपने क्या करना है कि आपने जो है इस एड्रेस को फॉलो करना है जहाँ पर आपको इस एकेडमी के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, और आपने इस एड्रेस को फॉलो करना है जहाँ पर इस फेलोशिप की जो एडमिशन है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो सबसे पहले अगर हम इस एड्रेस पर जाएं तो यहाँ पर जाने के बाद हम ये देख सकते हैं कि जो ये येनचिंग एकेडमी है ये एक्चुअली क्या है। तो येनचिंग एकेडमी बेसिकली एक पीकिंग यूनिवर्सिटी की एक एकेडमी है जिसका पर्पज़ ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं फ्रॉम डिफरेंट कंट्री उनको ये चांस प्रोवाइड करना कि वो अपना जो मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम है उसे स्टडी कर सके फ्रॉम चाइना। सो दिस इज़ द पर्पज़ ऑफ दिस येनचिंग एकेडमी। और ना सिर्फ ये बल्कि जो वो मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम अपना स्टडी करेंगे वो एक फुल फेलोशिप प्रोग्राम के थ्रू जो है वो स्टडी करेंगे। और इसी के साथ साथ जो एप्लीकेंट्स होंगे यानी जो स्टूडेंट्स होंगे उनको जो है वो डिफरेंट बेनिफिट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे जिसके बारे में अभी हम लेटर ऑन बात करेंगे। तो ये तो एक्चुअली हमारे पास इंट्रोडक्शन है जिसको आप रीड आउट भी कर सकते हैं येनचिंग एकेडमी के बारे में ऑफ पीकिंग यूनिवर्सिटी। अब बात करते हैं कि अगर हमने इस येनचिंग एकेडमी फेलोशिप के लिए अप्लाई करना है तो क्या चीज़ें एक्चुअली इन्वॉल्व हैं और ये फेलोशिप एक्चुअली क्या है। तो जो येनचिंग एकेडमी है ये ईच ईयर जो है अप्रोक्सीमेटली जो 120 स्टूडेंट्स हैं उनको सेलेक्ट करती है इस फेलोशिप प्रोग्राम के लिए। और अगर बात की जाए कि अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो आपके पास जो है मिनिमम जो बैचलर डिग्री है किसी भी फील्ड के अंदर उसका होना ज़रूरी है। या अगर आप अभी आप करंटली एनरोल्ड हैं बैचलर डिग्री प्रोग्राम के अंदर तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपको मेक श्योर करना होगा कि आप जो है ग्रेजुएट हो जाएं बाय अगस्त 31 2024। और आपका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है वो अच्छा होना चाहिए, और इसी के साथ साथ आपके पास जो है एक स्ट्रॉन्ग जो है आपका पोटेंशियल और इंटरेस्ट होना चाहिए जो इंटरडिसिप्लिनरी स्टडी है ऑफ चाइना उसके बारे में। और अगर आपके पास एक्स्ट्रा जो करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनकी कुछ अचीवमेंट्स हैं, कुछ अवार्ड हैं, कुछ सर्टिफिकेट्स हैं, अगर आपके अंदर लीडरशिप का पोटेंशियल है तो आप एक एलिजिबल कैंडिडेट हो सकते हैं। और आपके पास जो है लैंग्वेज प्रोफिशेंसी का होना भी ज़रूरी है ताकि आप एलिजिबल हो सकें, यानी इंग्लिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट को भी आपने मीट करना है ताकि आप एक एलिजिबल कैंडिडेट हो सकें इस फुल जो फेलोशिप प्रोग्राम है उसके लिए, ताकि आप अपना जो मास्टर्स डिग्री प्रोग्राम है उसे स्टडी कर सकें। लेकिन यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि जो पीकिंग यूनिवर्सिटी है वो ऐसे स्टूडेंट्स को अलाउ नहीं करती कि जो एनरोल्ड हैं किसी और डिग्री प्रोग्राम के अंदर जो स्टडी कर रहे हैं यूनिवर्सिटी के अंदर। तो इस बात को भी आपने इंश्योर करना है कि आप जो हैं एनरोल्ड ना हो इन अदर डिग्री प्रोग्राम वाइल स्टडिंग एट द यूनिवर्सिटी। सो इस बात को आपने ज़रूर इंश्योर करना है। और अगर आप चाहते हैं कि अप्लाई करना है तो अप्लाई आपने किस तरह से करना है कि आप अप्लाई कर सकते हैं थ्रू येनचिंग जो एकेडमी है उसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल है वहाँ पर आपने क्या करना है कि सिंपली अपनी जो प्रोफाइल है उसको क्रिएट करना है, और उस प्रोफाइल को क्रिएट करने के बाद
آپ نے جو بھی ڈاکومنٹس آپ سے ریکوائرڈ ہیں ان ڈاکومنٹس کو آپ سبمٹ کریں گے. اب ڈاکومنٹس کون سے ریکوائرڈ ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کمپلیٹ اپنی اپلیکیشن فارم کو سبمٹ کریں گے. آپ سے جو پرسنل اسٹیٹمنٹ ہے وہ ریکوائرڈ ہوگی، اور جو 750 ورڈز ہے یا اس سے جو لیس ہے اتنی لینتھ ہونی چاہیے آپ کی پرسنل اسٹیٹمنٹ کی. دس از ون آف دا امپورٹنٹ ڈاکومنٹ جو کہ آپ کی سلیکشن کے اندر ایک امپورٹنٹ رول پلے کر سکتا ہے. تو میک شیور کریں کہ یہ پرسنل اسٹیٹمنٹ کو اچھا آپ نے لکھنا ہے. نیکسٹ تھنگ از یور اسٹیٹمنٹ آف ریسرچ انٹرسٹ، جو کہ میکسیمم جو ہے 1500 ورڈس کا ہونا چاہیے. اور 1500 ورڈس کچھ اس طرح سے ہونے چاہیے کہ اس کے اندر جو آپ کی سائٹیشنز ہیں وہ انکلوڈ نہیں ہونی چاہیے. یعنی سائٹیشنز کو ایکسکلوڈ کرنے کے بعد آپ کے 1500 ورڈس کی جو ہے وہ ریسرچ انٹرسٹ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ ہونی چاہیے. ایک اچھی سی وی آپ کی ہونی چاہیے جو آپ کی پروفائل کو، آپ کے پورٹ فولیو کو ریپرزینٹ کرے. آپ نے اپنی ٹرانسکرپٹ کو سبمٹ کرنا ہے. اگر آپ گریجویٹ ہو چکے ہیں تو اپنا جو سرٹیفکیٹ ہے یعنی جو ڈپلوما ہے اس کو سبمٹ کریں گے. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ جو ہے دو جو ہیں لیٹر آف ریکمنڈیشن جو ہے آپ سبمٹ کریں گے. اور انگلش کی لینگویج کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کو بھی آپ نے میٹ کرنا ہے. اور دیز آر دا منیمم ٹیسٹ اسکور جو کہ ایکسیپٹیبلز ہیں. اگر آپ کے پاس اتنے اسکور ہیں تو آپ اس ریکوائرمنٹ کو میٹ کریں گے. بٹ ان کیس اگر آپ ایک ایسے ایپلیکینٹ ہیں جن کی جو نیٹیو لینگویج ہے وہ انگلش ہے اور وہ گریجویٹ ہوئے ہیں کسی ایسے ڈگری پروگرام سے جو کہ انگلش میں جو ہے جو پڑھایا گیا ہے، تو آپ سے جو ہے انگلش پروفیشنسی کا جو ٹیسٹ رپورٹ ہے، جو ریکوائرمنٹ ہے وہ آپ سے ریکوائرڈ نہیں ہوگی، یعنی آپ اس کے بغیر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں یہاں پر جو ہے آپ کو ایڈمیشن پورٹل مل جائے گا جہاں پر جو اپلیکینٹ ہے اپنی جو پروفائل ہے اسے کریٹ کر سکتے ہیں. تو اب یہاں پر ڈفرینٹ اپلیکینٹس کے مطابق جو ہے انفارمیشن اویلیبل ہے. تو کیونکہ آپ ایک انٹرنیشنل کینڈیڈیٹ ہیں تو آپ اس انفارمیشن کو چیک آؤٹ کریں گے. تو جو اپلیکیشنز ہیں وہ ایکسیپٹ کی جا رہی ہیں ینچنگ جو فیلوشپ ہے اس کے لیے اگست 15 2023 سے آنورڈ. اور جو ڈیڈ لائن ہے اپلیکیشن کی دیٹ از دسمبر 3 2023. تو میک شیور کرنا ہے کہ دس از دا ڈیڈ لائن کہ جب تک آپ جو ہے اس فیلوشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں تاکہ آپ چائنا سے اپنا جو ماسٹرز ڈگری پروگرام ہے، اور وہ بھی ایک فل ماسٹرز ڈگری پروگرام یعنی ایک فل فیلوشپ پروگرام کے تھرو اس کو آپ اسٹڈی کر سکیں. اور یہاں پر وہ پارٹنر یونیورسٹیز بھی اویلیبل ہیں جن کے بارے میں ابھی ہم لیٹر آن بات کریں گے. لیکن اس سے پہلے بات کرتے ہیں کہ یہاں پر ہمیں بینیفٹ کیا ملیں گے اگر ہم اس ینچنگ اکیڈمک جو فیلوشپ ہے اس میں سلیکٹ ہو جاتے ہیں. تو آپ کو ٹیوشن فی کی سپورٹ کا بینیفٹ پرووائڈ کیا جائے گا، آپ کو اکوموڈیشن کا بینیفٹ پرووائڈ کیا جائے گا، اسٹوڈنٹ کو منتھلی اسٹائپینڈ پرووائڈ کیا جائے گا، جو راؤنڈ ٹرپ ایئر فیئر ہے یعنی جو ٹریول ایکسپینس ہے وہ بھی پرووائڈ کیا جائے گا. اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کی جو فیلڈ سے ریلیٹڈ جو اسٹڈی کاسٹ ہے اس کا بینیفٹ بھی آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا. تو یہ نمبر آف بینیفٹس ہیں جو کہ آپ کو پرووائڈ کیے جائیں گے. اور اس فیلوشپ کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. دس از ویئر کہ جہاں پر آپ نے اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کرنا ہے. اور یہاں پر اگر بات کی جائے کہ جو انٹرنیشنل اپلیکینٹ اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کچھ پارٹنر یونیورسٹیز ہیں. تو اگر آپ پارٹنر یونیورسٹیز کے ایڈریس پر جائیں تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ وہ پارٹنر یونیورسٹیز ہیں کہ جہاں سے جو اپلیکینٹ ہیں یعنی ان کو کنسیڈر کیا جاتا ہے. یعنی جو پارٹنر یونیورسٹیز ہیں پہلے وہ ایویلیویشن کو جو ہے کیری آؤٹ کرتی ہیں اپلیکیشنز کی، اور دین جو ہے بیسڈ آن دا اسیسمنٹ ان اسٹوڈنٹس کو نومینیٹ کیا جاتا ہے انٹرویو کے لیے جس کو کنڈکٹ کیا جاتا ہے ینچنگ اکیڈمی کی طرف سے. اب وہ پارٹنر یونیورسٹیز کون سی ہیں جن پارٹنر یونیورسٹیز کے جو اپلیکینٹس ہیں وہ اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو یہاں پر جو ہے وہ کمپلیٹ لسٹ اویلیبل ہے ان یونیورسٹیز کی. تو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ کون کون سی جو پارٹنر یونیورسٹی ہے وہ اس فیلوشپ کے اندر پارٹیسپیٹ کر رہی ہے تاکہ آپ اس فل ماسٹرز فیلوشپ پروگرام کے لیے اپلائی کر سکیں. تو یہ تھی آج کی اپرچونٹی کی انفارمیشن ریگارڈنگ کہ کس طرح سے آپ جو ہے چائنا سے اپنا جو ماسٹرز ڈگری ہے اس کو اسٹڈی کر سکتے ہیں. اور نہ صرف ماسٹرز ڈگری کو اسٹڈی کر سکتے ہیں بلکہ آپ ایک فل فیلوشپ کے تھرو اپنی جو ماسٹرز ڈگری ہے اس کو پرسیو کر سکتے ہیں اگر آپ ایک ایلیجیبل کینڈیڈیٹ ہیں. اور اسٹوڈنٹ جو ہیں فرام ڈفرینٹ کنٹریز جو ہیں
وہ اپلائی کر سکتے ہیں اس فیلوشپ پروگرام کے لیے اگر وہ ایک ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹس کو میٹ کرتے ہیں جن کو ابھی ہم نے ڈسکس بھی کیا تھا. تو آئی ہوپ سو کہ یہ جو اپرچونٹی تھی یہ آپ کو اچھی لگی ہوگی, اور اگر آپ اس اپرچونٹی کے لیے ایلیجبل ہیں دین جو ڈیڈ لائن ہے وہ بھی ہم نے ڈسکس کی, تو آپ اس ڈیڈ لائن تک اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کر سکتے ہیں اگر آپ ایلیجبلٹی ریکوائرمنٹس کو میٹ کر رہے ہیں. تو آج کی جو اپرچونٹی ہے اس کے لیے اتنا ہی, ملتے ہیں آپ کو کسی نئی اپرچونٹی کے ساتھ. سو ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ گڈ بائے.